अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैरियत से होंगे। और बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं और बहुत ज़्यादा पुरुमीद खबरें नहीं हैं इस हवाले से कि मॉन्यूमेंटल एंड कंपनी ने ठान ली है कि उन्होंने हर सूरत पंगे लेने हैं, फसाद करने हैं, दंगे लेने हैं। और उनके 300 फसादी जो है वो लाहौर में और पंजाब में दाखिल हो चुके हैं KPK से। ठीक है ना, जैसे KPK के सिक्योरिटी गार्ड भी पकड़ा गया है, फिर आज शनाख्ती गार्ड पकड़े गए हैं। और इस लिहाज से देखा जाए तो ये हालात ख़राब हैं। आज अभी अभी जो ताज़ा तरीन ख़बर आई है वो ये है कि पाक फ़ौज से इलेक्शन कमीशन ने पाक फ़ौज से इमदाद मांग ली है। और कल जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं वो सारे पाक फ़ौज की निगरानी में होंगे। ठीक है ना जी, पाक फ़ौज की निगरानी में होंगे और वही उसको देखेंगे, हिसास पोलिंग स्टेशन भी और दूसरे भी। तो इस सूरत हाल में मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान जो धमकियां दे रहा है उसके ऊपर आप नज़र रखें। वो मुल्क को श्रीलंका बनाना चाहता है। वो पहले आया ही इसी मकसद के लिए था कि श्रीलंका वो बनाएगा, पाकिस्तान को डुबोएगा। पाकिस्तान की मईशत को उसने पहले डुबोया है, फिर एटम बम के सौदा करने लगा, फिर सी पैक उसने लपेटा। ये सारी चीज़ें आपको समझ नहीं आती। फिर फ़ौज के एक एक फ़ौजी का नाम लेके फ़ौज के अंदर तकसीम डाली उसने। फिर जनाब इदारों को तबाह किया, अदलिया के ऊपर सारे वार किए। आप लोगों को ये समझ नहीं आ रही। अभी भी आप बिल्कुल नरम तरीके से उसके साथ डील कर रहे हैं। मैंने पिछली वीडियो में कहा है कि ये मौला जट है और इसको कोई मौला जट ही तैयार करे। इसके लिए आप एक नून लीग वालों, आप कोई मौला जट तैयार करो जो इसको ईंट का जवाब पत्थर से दे। ये ज़हन में रख ले। ये इसी तरीके से ये समझ सकता है। ये आराम वाली बात समझ ही नहीं सकता। ये नस्ली फसली है, ये नहीं समझ सकेगा। आप ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए एक मौला जट इसके लिए स्पेयर करें। इमरान खान ने ड्यूटी लगाई हुई थी जब इसकी हुकूमत थी कि जनाब बिलावल भुट्टो बोले तो मुराद सईद तुमने बोलना है, और शहबाज शरीफ बोले तो असद उमर उसका जवाब तुमने देना है। ये सारी उसने ड्यूटी जो है ना एलोकेट की हुई थी। मैं आपको ये कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि इमरान खान आराम तरीके से नहीं मानेगा। पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। आज देखें, ये जो इलेक्शन कमिश्नर है राजा सुल्तान सिकंदर, इसको वो नाम लेके गालियाँ दे रहा है। नाम लेके कहता है जी तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा ये वो, और वो आगे से कहता है मेरे पास टाइम ही नहीं है कि मैं इसका जवाब दूं। भाई तुम उसको बुला नहीं सकते? प्रेशर में आ गए हो। शेख रशीद ने जो आज धमकी दी है, शेख रशीद टली ने फ़ौज को कि जी आप बाज आएँ वरना दम दम मस्त कलंदर होगा। ये इनको इतने इनकी हिम्मतें हो गई हैं, इतने इनके जनाब ऊंची परवाज़ हो गई है कि इनको अब फ़ौज से भी कोई डर नहीं है, पुलिस से भी कोई डर नहीं है, सियासतदानों से भी कोई डर नहीं है, अदलिया से भी कोई डर नहीं है। जिसके ऊपर केस बनता है ना, वो अदालत में हमारे पास रोज़ मुलज़म आते हैं, वो ऐसे खड़ा होता है। जज पूछता है भाई ऊपर देखो, तो वो ऊपर देखना जो है ना उसको मुश्किल हो रहा होता है, क्योंकि वो जुर्म उसने किए होते हैं। ये शीदा टली ने जुर्म किए हुए हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और ये धड़ल्ले से आते हैं, कहते हैं जी हम तुम्हें उल्टा मारेंगे, तुम्हें ये करेंगे वो करेंगे। ये इमरान खान के सारे वारंट गिरफ्तारियाँ जारी हुए हैं, ये सारे वो कह रहे हैं। इमरान रियाज देख रहे हैं, इनका जनाब समी इब्राहिम देख लें, इनका कोई देखे। ये सारे लोग जो हैं ये पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए आए हैं और अपना मिशन उनका मुकम्मल हो रहा है। अब ये फ़ौज जो आई है, फ़ौज आई है, फ़ौज को बुलाया गया है। अब कल को कोई मसला होगा, इसने फ़ौज के ख़िलाफ़ भी ऐसे बकवास करने हैं, तो आप इनको पकड़ के नज़रबंद नहीं कर सकते कुछ दिनों के लिए। आपको कितना कहा था कि ये ज़ख्मी रीछ है, इसको पकड़ें और इसको काबू करें, वरना ये तबाह बर्बाद कर देगा पाकिस्तान को। सारे जितने बड़े बड़े दानिशवर हैं वो आपको बता रहे हैं, जितने बड़े बड़े लोग हैं सिवाय PTI के, सारे आपको कह रहे हैं कि जनाब इसको लगाम दो, इसको डालो, इसका पट्टा डालो। ये बेलगामा और बेपट्टे के हो गया है। तो आपको समझ नहीं आ रही हुकूमत, राना सनौला साहब आपको समझ नहीं आ रही
میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مولا جٹ ہے، اس کے لیے ایک مولا جٹ پیدا کرو، اس کے لیے ایک مولا جٹ جو ہے وہ اپنی پارٹی میں سے ریزرو کر کے اس کے اوپر ڈالو، اور پھر یہ سمجھے گا کہ جناب یہ میں نے تو غلط کیا تھا اور میں یہ وہ اسی طریقے سے یہ رکے گا، ورنہ یہ آپ کے قابو نہیں آئے گا، اور پھر آپ کہیں گے کہ اب پچھتائے کیا ہوگا جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ ٹھیک ہے، تو بریکنگ نیوز آپ کو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے فساد کرنے کا پروگرام بنا لیا ہے۔ پہلے سیکیورٹی گارڈ پکڑے گئے، پھر جناب ان کا مقبول گجر اور یہ والے پکڑے گئے، پھر ان کے 300 فسادی پکڑے گئے، اور ابھی بھی آپ صرف بتا ہی رہے ہیں۔ مریم اورنگزیب جو ہے نا وہ ٹی وی پہ آئیے صرف تانے مینے دے رہی تھی کہ فرق ہوگی اور یہ وہ، بھائی تانوں مینوں کا ٹائم گزر گیا ہے، عمل کریں، آگے بڑھ کے ان کی گرفتاریاں کریں جو بھی آئے ہیں۔ کیوں اس کو پولیس والے کو جانے دیا، مقبول گجر کو؟ عاطف پولیس والا جو ہے وہ ویڈیو جو بن رہی تھی اس میں کیوں اس کو جانے دیا جی؟ اس کو ادھر ہی پکڑ لیتا، جب آیا اس نے وائلیشن کی ہے اس کو وہاں سے باہر نکالتا ہی نہیں۔ لیکن یہ ایسا نہیں کر رہے ان کی لگام کی وجہ سے۔ اب جیسے مشرقی پاکستان بن گیا ہے نا بنگلہ دیش، تو پھر کہتے ہیں جی کہ اس کو گرفتار کیوں کیا یا کیوں نہیں کیا، اور یہ ہے وہ، یہ ڈھیل انہوں نے دی ہوئی ہے۔ اس وقت عمران کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے جو پاکستان کے خلاف ہے۔ کتنی بڑی دھمکی اس نے دی ہے کہ میرے اوپر آرٹیکل 6 لگاؤ، میں دیکھوں گا عدالت میں بیان دے کے کہ میں ان کو ننگا کروں گا جو ہے۔ تو پھر کون ہے بھائی؟ سارا سیدھا اس کے اشارے فوج کی طرف ہے کہ اس کے پاس فوج کی کمزوریاں ہیں، یہی ہے اس کے پاس فوج کی کمزوریاں، فوج چپ کر کے بیٹھی ہے، اس کو جناب بھائی جان کہہ کے پکار رہی ہیں، اور وہ ڈر ہی نہیں رہا۔ فواد چودھری نے اتنی بڑی پریس کانفرنس کر دی ہے کہ جناب میں ان کو جج جو کمروں میں بیٹھے ہیں اور فیصلے ہم ان کے نہیں مانتے، اور یہ وہ سارا۔ تو بات یہ ہے کہ جب بات آگے بڑھ گئی ہے، آپ کو فیل نہیں ہو رہی کہ بات آگے بڑھ گئی ہے؟ آپ کو نہیں محسوس ہو رہا کہ بھئی گل تو ودی پئی ہے تو یہ تو ہن قابو کریے اینوں؟ تو جناب علی یہ آپ کی سستیاں ہیں۔ اے مولا جٹ بن گیا ہے تو مولا جٹ نو جڑا نا مولا جٹ ایک پیدا کرو۔ اگر تواڈے کول نہیں نہ ہو رہا تو مینوں ڈیوٹی دیو، میں اس مولا جٹ نو جڑا نا اس سے زبان جواب دیاں، اسی زبان میں اس کو جواب دے۔ بالکل یہی اس کا حل ہے، اور یہ آپ کو بار بار ہم بتا رہے ہیں۔ اب دیکھیں فوج آئی ہے، اسی عمران خان کے بیانوں کی وجہ سے فوج آئی ہے نا ضمنی الیکشن میں، اور یہ دھاندلی کے اوپر تیار ہے۔ عمران نے ان کو کہہ دیا ہے مراد سعید ادھر آ گیا ہے، یہ سارے اس کے جتنے یہ شبلی فراز اور یہ سارے آ گئے ہیں ادھر لاہور میں اور پنجاب میں، ان کی ڈیوٹیاں اس نے لگا دی ہیں۔ تو یہ جناب غنڈہ گردی کرنے کے لیے آئے ہیں، یہ دھاندلی روکنے کے لیے نہیں آئے، دھاندلی کرنے کے لیے آئے ہیں، یہ ذہن میں رکھ لو۔ اور عمران خان اتنا باولا ہو گیا ہے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے، اس کو اپنے تو انہوں چھڑکنا ہی ملنا ہے نا، اپنا تو انہوں کچھ بھی نہیں ملنا۔ اس کا کیا ہے، وزیر اعلیٰ تو بننا ہے پرویز الہی نے، اور اوپر سے قومی اسمبلی کا اس نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، اور صوبائی اسمبلی کے وہ الیکشن ایسے لڑ رہا ہے جیسے مرنے کے اوپر تلا ہوا ہے، بالکل مرنے اور مارنے کے اوپر تلا ہوا ہے۔ اور قومی اسمبلی کے وہ استعفے لے کے بیٹھے ہیں، انہوں نے ابھی ان کے استعفے بھی منظور نہیں کیے۔ اور بھائی ان کی کیڑی کمزوریاں تو انہوں دسی ہے، کیڑی کمزوریاں دسی۔ بہرحال جو انٹرنیشنل سروے ہیں وہ سارے بتا رہے ہیں کہ نون لیگ اکثریت سے جیتے گی اور نون لیگ کو کوئی نہیں ہرا سکتا، لیکن یہ بکھرا ہوا ہے، یہ زخمی ریچھ ہے، اس کے گلے میں پٹا ڈالو، ٹھیک ہے، اس کے گلے میں پٹا ڈالو، اس کو پکڑو، ورنہ یہ پوری قوم کو جو ہے نا برباد کرے گا۔ اور اس نے طے کر لیا کہ میں نہیں ہوں نا تو پھر بے شک پاکستان بھی نہ رہے، یہ اس کا ویو ہے، نظریہ ہے، میں نہیں ہوں تو پاکستان بھی نہ رہے، میں وزیر اعظم ہوں تو سب کچھ ٹھیک ہے، اور میں نہیں ہوں تو کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی اس بات کی؟ پوری میڈیا اور سارے آپ کو ادارے یہ رپورٹیں دے رہے ہیں۔ رانا ثناءاللہ صاحب انٹیلیجنس کی رپورٹ لو، یہ کل کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ کل فساد چاہ رہے ہیں، فساد فی الارض، اور اس کی وجہ سے پھر ان کو جناب
یہ ملک میں فساد کریں گے. اشارے کر چکے ہیں عمران خان کہ ہم نے پھر وہ وزیر اعظم ہاؤس میں جیسے سری لنکا میں لوگ گھسے ہیں ہم ایسے ہی کریں گے. تو اب آگے ہم نے آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں، اب آپ دیکھ لیں. اوکے جی، اللہ حافظ.